अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। इंशाअल्लाह ताला आज भी बेहतर होंगे। आज मैं आप लोगों को थोड़ी सी कोशिश की है कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि आज़ादी का क्या मतलब है। चले आइए सुनते हैं। अगस्त का महीना शुरू होते ही हर तरफ गहमा गहमी थी। जश्न की तैयारियों में जो लोग मशगूल थे, बच्चे तो जैसे अपनी खुशियों को बाजों, झंडियों और कपड़ों की तैयारी में लगे हुए थे। गली के कोने पर बैठे चचा दीन ये सब कुछ देख रहे थे। चचा दीन 82 साल बुजुर्ग थे जो इस मोहल्ले में सबसे बड़े, और इन्हें सब चचा दीन कहते थे। वो अपने मोहल्ले के हर दिल अजीज और सबके काम आते थे। अचानक मोहल्ले की लाइट चली जाती है तो चचा दीन के बराबर में बैठे हुए शकूर भाई कहते हैं, ऐसी आज़ादी का क्या फ़ायदा जिसमें लाइट ही ना हो। तो इनके बराबर पे बैठे हुए अनवर भाई इनका साथ देते हुए कहते हैं, इस मुल्क में तो इतना पोल्यूशन है कि सांस लेना ही मुश्किल है। इससे अच्छा होता हम आज़ाद ही ना होते। खाला शमीम क्यों पीछे रहती, उन्होंने अपना शिकवा करना बहुत ज़रूरी समझा और कहा, ठीक कहते हो भाई, यहाँ ना पानी है ना बिजली, और महंगाई का तो बस मत पूछें। मैं तो बस अपने बच्चों की खुशी की खातिर उनको झंडियाँ ला के देती हूँ, वरना इस मुल्क ने हमें दिया ही क्या है जो हम ऐसे खुशियाँ मनाएं। इस पर अनवर भाई कहते हैं, शमीम खाला, आपके घर की छत पे तो इस मोहल्ले का सबसे बड़ा और ऊंचा झंडा लगा हुआ है। इस पर शमीम खाला कहती हैं, अरे भाई, आखिर दुनिया को भी तो बताना है कि हम किसी से कम नहीं। इस मोहल्ले में धात भी तो बिठानी है, समझा करो अनवर भाई। दिखावा करना बहुत ज़रूरी होता है, ये करना पड़ता है। लोगों की ऐसी सोच और बातें सुनकर चचा दीन की आंखों में आंसू आए, मगर किसी ने इनकी तरफ देखा तक नहीं और बस शिकवा और पाकिस्तान की बुरा भला कहते रहे कि सामने से आते हुए 9 साला काशिफ ये सब कुछ देख रहा था। वो चचा दीन के पास आया और कहा, चचा दीन, आप क्यों उदास होते हैं। चचा दीन, आप हमेशा 14 अगस्त पे यूं ही उदास हो जाते हैं और अपना दुख किसी को बताते भी नहीं हैं। ऐसा क्या हुआ था 14 अगस्त को। अभी काशिफ ही कह ही रहा था कि पास से एक जोरदार सन्नाटे से एक बाइक गुजरती है जो बगैर सलेंसर से शोर मचाती हुई जाती है। चचा दीन की आंखों में नमी आ जाती है और वो बताना शुरू करते हैं। कहते हैं कि बच्चों, मैं जो आपको बताना चाहता हूँ वो आप शायद नहीं समझ पाओ, लेकिन काशिफ और दूसरे बच्चे उनसे जिद करते हैं कि चचा, हम सुनना चाहते हैं, प्लीज़ चचा दीन आप हमें बताएं। चचा दीन के पास सारे बच्चे जमा हो जाते हैं। चचा दीन काशिफ को प्यार करते हैं और कहते हैं, मेरे बच्चे, ये आज़ादी हमने ऐसे ही नहीं मिल गई, इसके लिए हमारे बड़ों ने बहुत मेहनत की है, अपना खून बहाया है, अपने अजीज़ों कारब से बिछड़े हैं, अपनी दौलत, अपना घर बार सब लुटाया है, तब जाके ये दिन हमें देखने को मिला था। काशिफ बहुत हैरान होता है और पूछता है, चचा दीन, खून बहाना कैसा, बिछड़ना और दौलत को लुटाना कैसा, ये तो आज़ादी नहीं। आज़ादी का मतलब तो है जो दिल में आए वो करो। काशिफ की मासूमियत पे चचा दीन को काशिफ के सर पे हाथ रख देते हैं और कहते हैं, नहीं मेरा बच्चा, आज़ादी का तो मतलब है मकसद। ये सुनकर इमरान कहता है, चचा दीन, आज़ादी का मतलब मकसद है, ये कैसे हो सकता है। वो बहुत ही मासूम से बात करता है। चचा दीन के करीब आकर बैठ जाता है तो चचा दीन कहते हैं, आओ मेरे बच्चों, आज मैं आपको अपना दुख बताता हूँ, शायद तुम मासूमों से कुछ शेयर करने से ही मेरे दिल को सुकून आ जाए। बच्चे बहुत गौर से चचा दीन की बात सुनते हैं। चचा दीन बताना शुरू करते हैं, जानते हो बेटा, बड़े ज़ख़ीर मुसलमानों की हुकूमत थी। एक लंबे अरसे तक मुसलमानों ने पाको हिंद पर हुकूमत की है, मगर अंग्रेज़ों ने ऐसी चाल चली पूरे बड़े सगीर पे काबिज हो गए और फिर बड़े सगीर के लोगों पे जुल्म और बर्बरियत का एक मैदान बर्पा कर दिया। हिंदू अपनी चालबाजी और चापलूसी की वजह से अंग्रेज़ों से जा मिले। सबसे पहले मुसलमानों के बच्चों की तालीमों को बंद करवाया। इनके घरानों में रहने वाले मुसलमानों के लोगों को जो कारोबार थे उन पे काबिज हो गए और मुसलमानों की औरतों का घर से बाहर निकलना मुश्किल कर दिया। जब इस तरह जुल्म में जीना मुश्किल हुआ तो जानते हो बच्चों, अल्लामा इकबाल उठे। उन्होंने अपनी शायरी से लोगों के दिलों में वलवला पैदा किया, आज़ादी की लू जलाई और मुसलमान बच्चों और बूढ़ों को सबको एक जान कर दिया। इस तंजीम में मुसलमान औरतों ने भी साथ दिया। कायदे आज़म की सरबराही में बढ़ चढ़ कर फिर हिस्सा लिया। हमारे प्यारे कायद की बहन फातिमा ज़हरा घरों की औरतों में आज़ादी की तहरीक को उजागर करती रहीं। इस तरह तमाम मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो गए। कायदे आज़म की सरबराही में सब कुछ हमें आसान हो गया
1930 میں علامہ اقبال کی زیر صدارت مسلم لیگ کا اجلاس الہ آباد میں منعقد ہوا۔ آپ نے اپنی تقریر میں اس بات پہ زور دیا کہ مسلمان اور ہندو دو قومیں ہیں جو مذہب، رسم و رواج، رہن سہن ہر لحاظ سے الگ ہیں، ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ یہ دو قومیں ایک ساتھ کبھی بھی نہیں رہ سکتی۔ انہوں نے تقریر میں کہا، جن صوبوں میں مسلمانوں کی اکثریت ہے ان صوبوں کو علیحدہ کر کے ایک ریاست کی تشکیل دی جائے جہاں مسلمان اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ علامہ اقبال کی اس تجویز سے پیارے بچوں آپ جانتے ہو سب کو بہت پسند آئی اور مسلمان قائد اعظم کی رہنمائی میں ایک الگ اور مضبوط قوم کی شکل اختیار کرنے لگے اور پھر اس بات پر ڈٹ گئے کہ ہمیں صرف آزادی چاہیے۔ پھر ہندوؤں نے کیا کیا؟ پھر ہندوؤں نے مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے مسلمانوں کے علاقوں میں قتل عام شروع کر دیا۔ ہندوؤں کی اس رویے سے مسلمانوں کے دلوں میں تاکہ خوف پیدا ہو جائے، مگر کیا ہوا؟ مسلمانوں کے دلوں میں خوف کی جگہ مذمت کرنے کا جذبہ پیدا ہو گیا اور مسلمان حق پہ ڈٹ گئے۔ قائد اعظم کے بے بہا صلاحیتیں اور مسلمانوں کے جذبے کے آگے انگریز بس بے بس ہو گئے اور ایک نئی ریاست کا کام منسوب ہو گیا۔ مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے جب ریڈیو پہ اعلان ہوا۔ قائد اعظم نے خود کہا کہ آج 14 اگست 1947 پاکستان آزاد ہے، سب کو آزادی مبارک ہو۔ یہ اعلان ہوتے ہی امی نے جلدی سب زیور اور قیمتی سامان ایک صندوق میں بند کر کے اسے گھر میں ایک گڈھا کھود کے اس میں دفن کر دیا اور پھر وہاں سے ہم سب بچوں کو لے کر گھر سے باہر نکلی۔ پیارے بچوں، آپ لوگ جانتے ہو سب مسلمان ایک قافلے کی صورت میں اپنے اپنے گھروں سے نکلے کیونکہ یہ اعلان ہوتے ہی ہندو مسلمانوں کے گھروں میں گھس کے قتل عام کر رہے تھے۔ چچا دین سب سناتے رو پڑے۔ تمام بچے سہم کر سن رہے تھے۔ چچا دین کے پاس مکمل خاموشی تھی اور بس اس علاقے میں چچا دین کی لرزتی کانپتی آواز گونج رہی تھی۔ چچا دین نے بتایا، ہندو گھروں میں گھس کے عورتوں کی چادریں کھینچ رہے تھے۔ اس سے بچنے کے لیے نہ جانے کتنی پاک بیبیوں نے خود کو کنویں میں چھلانگ لگا دی اور کچھ لوگوں کو ان کے ماں باپ نے مار ڈالا۔ اسی ہسنا میں ہم چھپتے چھپاتے پاکستان کے بارڈر کی طرف بڑھ رہے تھے کہ راستے میں میری بہن کی طبیعت خراب ہو گئی اور وہ مر گئی۔ ہمارے قافلے میں یہ پہلی موت تھی۔ ظالموں نے اسے دفنانے بھی نہ دیا اور ہم اپنی بہن کو لاش کو وہیں ایسے ہی چھوڑ کر آگے بڑھ گئے۔ ہمیں جلدی بارڈر کراس کرنا تھا۔ اسی طرح قافلے میں بھوک اور پیاس سے بہت سی موتیں ہوتی رہیں اور ہم ان کی لاشوں کو بس ایسے ہی چھوڑ کے آگے ہی بڑھتے رہے۔ یہ کہتے کہتے چچا دین نے ہچکی لی اور اسے سکتی ہوئی آہ بھری اور آگے بولے، جانتے ہو آزادی کے بعد جب انڈیا سے لاہور ٹرینوں میں سفر کرتے مہاجرین آتے تو راستے میں ہی ہندو چلتی ٹرینوں پر حملہ کر کے تمام مسلمانوں کا قتل کر دیتے۔ اس میں چاہے بوڑھا ہو، بچہ ہو یا جوان ہو، وہ کچھ بھی نہیں دیکھتے تھے۔ یہ دیکھ کر قائد اعظم بہت افسردہ ہوتے تھے اور قوم کو ہمیشہ بتاتے تھے کہ یہ ملک آزاد ہوا ہے تاکہ مسلمان تمام تر آزادی کے ساتھ اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں، کوئی روک ٹوک نہ ہو، کسی کو مارا نہ جائے، کسی کو لوٹا نہ جائے، کسی کو بے حق مال نہ لوٹا جائے، نہ عزت لوٹی جائے۔ قائد اعظم یہ کہتے کہتے رو پڑتے تھے۔ قائد اعظم فرماتے تھے، یہاں پاکستان میں اسلام ہی نہیں، ہر رنگ و نسل کے مذہب کے لوگوں کو جینے کی پوری آزادی ہے۔ یہ کہتے کہتے چاچا دین بھی رو پڑے اور ایک زوردار آواز میں کہا، لوگوں، تم آزادی کا مقصد نہیں جانتے؟ اس ملک کی اہمیت ان لوگوں سے پوچھو جو جیل میں بند ہیں، ان سے پوچھو جو کوئی کام کی غرض سے ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں، ان لوگوں سے پوچھو جن کو بس یہ کہہ کر نوکری نہیں ملتی کہ تم مسلمان ہو۔ ارے لوگوں، اپنے ملک میں رہنا چاہیے، اپنے ملک اور اپنا گھر ہی اپنا ہوتا ہے۔ تم جاؤ اور یورپی ممالک میں روڈ پہ پڑے ٹھنڈی سڑک پہ سوتے پاکستانیوں سے پوچھو کہ پاکستان کا آخر مطلب کیا ہے، اس ملک نے ہمیں دیا ہی کیا ہے۔ تم مجھے بتاؤ کہ تم لوگوں نے اس ملک کو کیا دیا ہے۔ ہم نے دیا ہے، ہمیں پتا ہے کہ ملک، ہماری جان، ہماری نسلیں اس ملک پہ قربان ہے۔ اس ملک میں رہنے میں، اس ملک میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو دکھاوے کرنے میں اور حکمرانوں کا رونے سے بہتر ہے کہ اپنے گریبانوں میں جھانکو۔ خود کیا ہو تم لوگ؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، جیسے تم خود ہوگے ویسے ہی حکمران ہوں گے، تو خدارا خود کو بدلو، کسی کو برا بھلا نہ کہو۔ کہتے کہتے دین چاچا ہچکیوں سے رونے لگے اور پورے محلے میں ایک جیسے سناٹا سا چھا گیا۔ ایسے میں کاشف اٹھا
اور چچا سے کہتا ہے کہ چچا دین ہم نسلیں سنواریں گے، ہم اس ملک کو بے شک سنواریں گے، اس ملک نے ہمیں آزادی دی، ہمیں چین سکون دیا، ہمیں تحفظ دیا، ہمیں ہر طرح سے رہنے کی آزادی دی۔ یہ سن کر چچا دین کے چہرے پہ جیسے سکون سا بکھر جاتا ہے اور وہ بچوں کو پھر سے نیکی کے درس دینے لگ جاتے ہیں۔ تو میرے پیارے بچوں، آپ لوگوں نے جانا آزادی ہم نے بہت مشکل سے ہی حاصل کی ہے، تو ہمیں اسے شور مچانے اور فضول خرچی کرنے سے بہتر ہے کہ ہمیں اس سنورنے کے لیے ہمیں خوب سارا پڑھنا چاہیے۔ علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں بہت خوب کہا ہے، آپ اس کو دیکھو، سنو، سمجھو کہ کیا کہا ہے، اور ہاں، قائد اعظم کی انتھک محنتوں کو ایسے ضائع نہ ہونے دو۔ ہمارے بزرگوں کا خون اس ملک کی جڑوں میں موجود ہے، تو خدا را خود کو سنوارو۔ بس ایک چھوٹا سا پیغام کہ ہم لوگ خود کو بدلیں گے تو انشاءاللہ ہمارے خود حکمران بدل جائیں گے۔ تو پھر میں چلتی ہوں، اور میرا اگر یہ پیغام آپ لوگوں کو پسند آیا ہے، میری چھوٹی سی کوشش آپ لوگوں کو پسند آئی ہے، تو پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنا بہت سارا خیال کریں، اور ہاں، میری ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل بھی نہیں بھولنا۔ میں چلتی ہوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔